إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون قابل احترام حاضرين جمعة سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر ہما قسم کی رحمتیں برکتیں نازل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلوات ربی وسلامه علیہ معزز حاضرین اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک مقصد کی خاطر پیدا کیا جب تک وہ اس کے اپنے مقصد پہ لگا ہے اللہ کی نظر میں وہ باعزت ہے اللہ کے ہاں اس کا احترام ہے اور اللہ نے اس سے اپنی خوشنودیوں رضامندیوں اور جنتوں کے وعدے بھی کیے ہیں اور جب انسان اپنے مقصد سے غافل ہو جائے بلکہ مقصد سے غفلت سے بڑھ کر جس مقصد سے اللہ نے اسے پیدا کیا اس مقصد کے خلاف وہ کرنے لگے اللہ کو ناراض کرنے والے اللہ کو غصہ دلانے والے وہ کام کرنے لگے تو اللہ تعالیٰ کو اس بندے کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی کہ وہ کس حالت میں زندگی گزارے یا کس حالت میں اس کی ہلاکت و بربادی ہو
اور اسی خاطر اللہ تعالیٰ نے شریعتیں نازل کی، بے شمار انبیاء اور رسول بھیجے، رسولوں کو شریعتوں سے نوازا، شریعتوں کی پابندی کا رسولوں کو حکم دیا، اسی شریعت کی طرف تمام نبیوں رسولوں نے دعوتیں دیں۔ شریعت میں اللہ تعالیٰ نے انسان کی اپنی ضرورتوں کا سب سے پہلے خیال رکھا، اس کی اپنی زندگی، اس کو فائدہ پہنچانے والے احکام، اس کو نقصان سے بچایا، نقصان سے بچنے کا حکم دیا، نقصان پہنچانے والی چیزیں اس پہ حرام بھی کی تاکہ وہ اپنے آپ کو نقصان نہ پہنچائے، ایک سکون کی صحت مند زندگی گزار سکے۔ یہ تمام باتیں اللہ تعالیٰ نے شریعت میں رکھیں۔ اور اسی طریقے سے اسی شریعت کے تعلق سے ابو طالب الخشنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا، ان اللہ فرض فرائض فلا تضیعوها، کہ اللہ تعالیٰ نے تم پر کچھ چیزیں فرض کر دی ہیں، تم اس کو ضائع نہ کرو۔ وحد حدودا فلا تعتدوها، اللہ نے تمہارے لیے کچھ حدیں کھینچ دی ہیں، ان حدوں سے آگے نہ بڑھو۔ وحرم اشیاء فلا تنتهکوها، کچھ چیزیں اللہ نے حرام کر دی ہیں، ان حرام چیزوں کا ارتکاب نہ کرو۔ وسکت عن اشیاء رحمتا لکم من غیر نسیان فلا تبحثوا عنها، کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا کی کئی چیزوں سے متعلق خاموشی اختیار کر لی ہے تمہاری بھلائی کی خاطر، تمہاری سہولت کی خاطر، اور اللہ نے جو خاموشی اختیار کی یہ ایسے نہیں ہے کہ اللہ بھول گیا ہو کہ اس کے تعلق سے تمہیں کچھ بتائے، بلکہ اللہ نے تمہاری بھلائی کی خاطر خاموشی اختیار کر لی ہے۔ تو ان مسائل میں خامخواہ کے الجھا نہ کرو، فلا تبحثوا عنہا، اس کی تحقیق میں نہ پڑو۔ یہ شریعت کا نقشہ ہے جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمارے سامنے رکھا کہ کچھ واجبات ہیں، بندہ اس میں کوتاہی نہ کرے، کچھ حدیں ہیں، بندہ اس سے اپنے آپ کو آگے نہ لے جائے، کچھ حرام چیزیں ہیں، بندہ اس کا ارتکاب نہ کرے، اس کو نہ چھوئے، اس کو استعمال نہ کرے، اور باقی دنیا کی چیزوں سے متعلق وہ دنیا کی چیزوں کو استعمال کرے، جس سے اللہ نے خاموشی اختیار کی ہے اس کو استعمال کر لے، خامخواہ بال کی کھال نکالنے میں نہ لگے۔ یہ شریعت کے بڑے بہترین حدود ہیں، شریعت کے موٹے موٹے احکام ہیں جو نبی کریم علیہ السلام نے ہمارے سامنے رکھے۔ اس میں سب سے پہلی چیز جو نبی کریم علیہ السلام نے بیان کی، اس کے تعلق سے میں آج کچھ آپ کے سامنے باتیں رکھنا چاہتا ہوں۔ فرمایا نبی کریم علیہ السلام نے، ان اللہ فرض فرائض فلا تضیعوها، دیکھو اللہ نے تم پر کچھ چیزیں فرض کر دی ہیں، واجب کر دی ہیں، تم اس کو ضائع نہ کرو۔ اللہ جب کوئی چیز فرض کر دیتا ہے، جب کسی بندے پر اللہ تعالیٰ کوئی چیز واجب کر دے، وہ اس پر فرض عین ہو جائے، تو سب سے پہلے بندے کا یہ ایمان ہونا چاہیے کہ اس فرض کردہ چیز میں سب سے پہلے اللہ نے اس کا اپنا فائدہ رکھا ہے۔ اللہ تو بے نیاز ہے، اللہ کو ان فرائض کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اللہ عبادتوں کا محتاج نہیں ہے، فرائض کے ہم محتاج ہیں،
कि हम दुनिया की गफलतों का शिकार ना हो जाएं, दुनिया की इन रंगीनियों में कहीं हम खो न जाएं। शैतान अपने मुख्तलिफ वसवसों का हमें शिकार ना बना ले। इन तमाम से बचने का एक वाजिबी तरीका अल्लाह ने हम पर एहसान करते हुए कुछ चीजों को वाजिब करार दे दिया कि बंदा उसको अपने ऊपर वाजिब गर्दाने, अपने हक में फर्ज तसव्वुर करे, समझे और उसकी पाबंदी करे ताकि वो अपने आप की दुनिया और आखिरत दोनों को संवार सके। फला तो दईहा, उसको जाया ना करो। तो सबसे अहम चीज जिसकी एक मुसलमान को फिक्र करनी चाहिए वो उसके वाजिबात हैं, फर्ज आयन हैं, जो अल्लाह ने उसकी अपनी जात पर फर्ज किया है, जो उस पर वाजिब है, इसको कभी जाया ना करे, इसमें कभी कोताही ना करे। और वहीं पर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने शरीयत की एक और सहूलत को बयान करते हुए फरमाया, इज़ा अमरतुकुम बि अम्रिन फातु मिन्हु मस्तताअतुम व इज़ा नहैतुकुम अन शैइन फस्तनिबूह, कि जब मैं किसी बात का तुम्हें हुक्म दे दूं तो देखो जितनी ताकत है उतना तो जरूर करो, मुकम्मल ना कर सको ना कर सको, जितनी ताकत है उतना तो जरूर करो। यानी अल्लाह ताला हम पर इस हद तक मेहरबान है कि हमारी ताकत का ख्याल करते हुए, हमारी हैसियत का ख्याल करते हुए, हमारी सहूलतों का ख्याल करते हुए, वाजिब चीजें भी अल्लाह ताला ने रखी हैं तो ताकत के भर रखी हैं, ताकत के बराबर रखी हैं, हैसियत के बराबर रखी हैं, हैसियत से बढ़ के, ताकत से बढ़ के अल्लाह ने चीजें फर्ज नहीं की। इज़ा अमरतुकुम बिअम्रिन फातु मिन्हु मस्तताअतुम, जब मैं किसी बात का तुम्हें हुक्म दे दूं तो देखो जितनी ताकत है उतना तो जरूर कर लो। वइज़ा नहैतुकुम अन शैइन फस्तनिबू, जब मैं किसी चीज से रोक दूं तो मुकम्मल रुक जाओ, जब मैं किसी चीज से मना कर दूं तो उससे दूर हो जाओ। तो इस हदीस में नबी करीम अलैहिस्सलाम ने शरीयत की एक और सहूलत का जिक्र किया कि देखो वाजिबात को जाया ना करो, वाजिबात की अदायगी में तकलीफ हो तो तकलीफ से बचते हुए जितनी ताकत है, जितनी इस्तेआत है उतना तो जरूर कर लो, उसमें पीछे ना हटो, क्योंकि अल्लाह ने वाजिबात हमारी अपनी कामयाबी, हमारी अपनी सआदतमंदी और हमारी अपनी हिफाजत के लिए रखी हैं। और अगर ये वाजिबात ना हो, इंसान को आजाद अगर छोड़ दिया जाए कि जब मन चाहे इबादत कर ले, जैसा चाहे वैसे मामला कर ले, जिससे जो चाहे सलूक कर ले, तो याद रखें ये इंसान जलूम और जहूल है, ये जाहिल है, ये जालिम है, ये जहालत भी करेगा, ये जुल्म भी करेगा। उसकी जुल्म, उसके जुल्म और उसकी जहालत से बचाने के लिए ये हुदूद अल्लाह ने रखे हैं, ये फराइज अल्लाह ने बांध रखे हैं, इन फराइज से अल्लाह ने इंसान को एक दायरे में रखा है ताकि वह अपने दायरे से बाहर ना निकल सके, अपने आप को एक सही मानों में इंसान बनाए रखे। और मुसलसादरीन, जब अल्लाह ताला ने कुछ चीजें फर्ज की हैं तो अल्लाह ताला को बड़ी पसंद है, अल्लाह ताला को बड़ी पसंद है। जैसा कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हदीस कुदसी में अल्लाह ताला फरमाते हैं, मा तकर्रब इलैया अब्द बिशैइन अहब इलैया मिम्मा अफ्तरफ्तुहु अलैह, कि बंदा हजार नेकियां कर ले, बड़ी बड़ी कुर्बानियां कर ले, बड़े बड़े मुजाहदात कर ले, सब कुछ कर ले, लेकिन मुझे सबसे ज्यादा पसंद वही चीज आती है
جو میں نے اس پہ فرض کی ہو اور اس نے ادا کر دی ہو، جو میں نے اس پہ واجب کیا ہو اور واجب کو وہ ادا کر دے، یہی چیز مجھے سب سے زیادہ پسند آتی ہے۔ ہاں، اس کی ادائیگی کے بعد، واجبات کی ادائیگی کے بعد بندہ آگے بڑھ کے نوافل کرے، خیر کے کام کرے، بھلے کام کرے، اچھا سلوک کرے، سب کچھ کر لے، یہ بعد کی بات ہے۔ وہ چیزیں اللہ سے بندے کو اور قریب کر دیتی ہیں، لیکن ان چیزوں سے پہلے یہ واجبات شرط ہیں کہ واجبات کی ادائیگی میں بندہ اگر پکا ہے تو اس کے نوافل اسے فائدہ پہنچاتے ہیں، اس کی نیکیاں اسے فائدہ پہنچاتی ہیں، اس کے خیر کے کام اسے فائدہ پہنچاتے ہیں۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ طرف ایک منسوب قول ہے کہ فرمایا، ان اللہ لا يقبل النافلة حتى تؤدى الفريضة، کہ جب تک بندہ اپنے فرائض کی ادائیگی نہ کر لے نوافل اس کے قبول نہیں کیے جاتے۔ فرائض کی ادائیگی تو پہلے کر لیں، فرائض کی ادائیگی کرنے کے بجائے بندہ نوافل کے پیچھے لگنے لگے تو خود انسانی عقل کے اعتبار سے وہ عقل مند بندہ نہیں کہلاتا۔ اپنی زندگیوں کی مثال لے لیں، آپ کسی کے ہاں کام کرتے ہوں، آپ کسی کے تابع ہوں، اس نے کچھ ذمہ داریاں آپ کو دی ہوں کہ روزانہ آپ کو اتنے کام کرنے ہیں، یہ آپ کی ڈیوٹی ہے، یہ آپ کی ذمہ داری ہے، اور اس کا ورکر، اس کا کام کرنے والا جو اس کی ڈیوٹی رکھی گئی ہے، اس کی ذمہ داری میں جو چیزیں دی گئی ہیں، اس کو نہ کر کے منمانی کرنے لگے، اپنے مالک کا پیسہ اڑانے لگے، اس کی سہولتوں کا غلط استعمال کرنے لگے، تو کبھی یہ مالک کی نظر میں پسندیدہ نہیں ہو سکتا۔ یا پھر اگر وہ اپنی ذمہ داریوں کو ادا نہ کر کے دوسرے خیر کے کام کرنے لگے، جس جگہ اس کے مالک نے کام دیا ہو وہاں نہ کر کے کسی اور جگہ کوئی اور نیکیوں کے کام کرنے لگے، تو کبھی وہ مالک کی نظر میں اچھا نہیں کہلاتا، وہ اپنے بڑے کی نظر میں ذمہ دار شخص نہیں کہلاتا، امانت دار شخص نہیں کہلاتا۔ وللہ المثل الاعلی، اللہ کے لیے تو بڑی اونچی مثال ہے، اللہ نے جس مقصد سے ہمیں پیدا کیا، اللہ نے جو واجبات ہم پہ فرض کیے ہیں، ان واجبات کو نہ ادا کر کے ہم اگر منمانی کرنے لگے، یہ اللہ کو سخت ناپسند ہے۔ یا واجبات نہ ادا کر کے ہم نفل کاموں میں پڑ جائیں، دوسرے خیر کے کاموں میں لگ جائیں، ہمارے اپنے واجبات ہم بھول جائیں، یہ اللہ کے نزدیک ناقابل قبول ہیں، یہ اللہ کے نزدیک ناقابل قبول ہیں کہ جب تک بندہ اپنے فرائض کی ادائیگی نہ کر لے نوافل اسے کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتے۔ اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام حدیث قدسی میں فرماتے ہیں کہ دیکھو، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بندہ جو بھی نیکی کرے، ان تمام نیکیوں میں مجھے سب سے زیادہ پسند نیکی وہ ہے جو میں نے اس پہ فرض کی ہے اور وہ اس فرض کو ادا کر دیتا ہے۔ معزز حاضرین، ایک اعتبار سے دین کو ہم بانٹے تو دین میں کچھ عقیدے ہیں، کچھ عبادتیں ہیں، کچھ معاملات ہیں، کچھ اخلاق ہیں، ان چاروں میں ہمارے اپنے فرائض ہیں، ان چاروں میں ہمارے اپنے فرائض ہیں۔ فرائض کو لیں، اللہ نے ہم پر کچھ چیزیں فرض کی ہیں۔ عقیدے کی بات کو لیں، اللہ پر، فرشتوں پر، رسولوں پر، کتابوں پر، قیامت پر، تقدیر پر، ان تمام پر ایمان لانا یہ ہر ایک فرد کا فرض ہے، ہر ایک فرد پر واجب ہے کہ ان تمام پر ایمان رکھے۔ آمنت باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر والقدر خیره وشره، ان چھ چیزوں پر ایمان لانا عقائد کے باب میں فرض ہے۔ اللہ کی توحید پر ہمارا ایمان ہو کہ اللہ اکیلا ہے، یہ تمام چیزیں فرائض میں آتی ہیں۔ بندہ اس کی پابندی کرے، بندہ اس کی پابندی کرے، اور یہ ایمانیات ایسی چیز ہے، یہ عقائد ایسی چیز ہے
कि इंसान की जिंदगी से किसी लम्हा ये हटती नहीं है, यानी हमारे अपने सुबह शाम में कोई ऐसा वक्त नहीं है कि जिस वक्त हम अल्लाह पर ईमान कुछ देर के लिए छोड़ दें। हमारी जिंदगी में कोई ऐसा वक्त नहीं है जिस वक्त हम ये मान लें कि इस वक्त हम फरिश्तों पर ईमान न लाएं तो चलेगा, किताबों पर ईमान न लाएं तो चलेगा, या फलां वक्त में हम तकदीर को न माने तो चलेगा। नहीं, हर लम्हा जिंदगी के हर पल ईमानियात एक इंसान के लिए वाजिबी चीज है। अकायद में अल्लाह ने हम पर चीजें फर्ज की हैं। इबादात को आप ले लें, इबादात में अरकान इस्लाम आते हैं। नमाज अल्लाह ने 5 मरतबा फर्ज की है। अब बंदे को नमाज का बड़ा शौक है, रात रात भर नमाज पढ़े और जब फजर छोड़ के सो जाए, ये बहुत बड़ी गलती है। बहुत बड़ी गलती है कि बंदा नमाज नफल की तो पाबंदी कर ले, फर्ज से कोता हो जाए, या फिर मुकम्मल फर्ज को छोड़ के बैठ जाए, नमाजों की पाबंदी ना करे। आप चाहे 1000 नेक हों, लाखों करोड़ों अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हों, आपके चेहरे पर हमेशा मुस्कुराहट रहती हो, आप हर एक के काम आते हों, हर गरीब के आप हर बेयारो मददगार के आप मददगार बनते हों, लेकिन जब तक आपकी जिंदगी में नमाज नहीं है आपके पास कुछ नहीं है, क्योंकि आप पर अल्लाह ने चीजें फर्ज की हैं। अल्लाह ने चीजें आप पर फर्ज की हैं। फराइज अल्लाह को सबसे पहले चाहिए, फराइज अल्लाह को सबसे ज्यादा पसंद है। ज़कात ले ले, सिर्फ मालदारों पर अल्लाह ने ज़कात फर्ज की है, और बड़े से बड़े मालदार क्यों ना हो, अगर वो हिसाब करके अपनी ज़कात न निकालें, साल भर बेशुमार पैसा खर्च करते रहें, लेकिन जो अल्लाह ने ज़कात जिस अंदाज से फर्ज की है वैसे न निकालें, तो ये अल्लाह को पसंद नहीं है। अल्लाह जो चीज फर्ज कर देते हैं अल्लाह को पसंद है कि बंदा उसकी पाबंदी करे। रोजों में अल्लाह ने रमजान के रोजे फर्ज किए हैं, बंदा अपने आम दिनों में मुख्तलिफ रोजे रख ले, रमजान के रोजों से कोताही करने लगे, उसके जिंदगी भर के रोजे काम नहीं आएंगे अगर उसने रमजान के रोजों की पाबंदी न की। मतलब यह है कि अल्लाह ने जो चीजें फर्ज की हैं उसकी आप पाबंदी करें, यह अल्लाह को सबसे ज्यादा पसंद है। उसकी पाबंदी के बाद आप जितने चाहे रोजे रख लें, जितनी चाहे नफल नमाज पढ़ लें, यह आपके लिए मजीद खैर का बायस बनेगा, आपके लिए मजीद सवाब का बायस बनेगा, लेकिन फर्ज के बदले में कोई और चीज नहीं आ सकती। और हज इसी में आता है, साहिब हैसियत पर अल्लाह ने जिंदगी में एक मरतबा हज फर्ज किया है। पैसे वाला है, गरीबों को हज पे भेजता रहे, मिस्कीनों को हज पे भेजता रहे, उलमा को हज पे भेजे, खुद्दामे दीन को हज पे भेजे और खुद हज ना करे, बहुत बड़ी महरूमी। अल्लाह को नापसंद है कि अल्लाह ने जो चीज उस पर फर्ज किए वो खुद अदा ना करे और दूसरे खैर के काम करने लगे। इससे बताना मकसद ये है कि देखो अल्लाह ने जो चीज हम पे फर्ज किए, फर्ज की सबसे पहले हम फिक्र करें। जो अल्लाह ने हम पे वाजिब कर दिया, फर्ज आयन जो हम पे है उसकी हम फिक्र करें, उसकी अदायगी के बाद नवाफिल का दर्जा है, उसकी अदायगी के बाद दूसरे और खैर के काम आते हैं। अगर हम फराइज में पुख्ता ना हो, पक्के ना हो, नवाफिल कोई फायदा नहीं पहुंचा सकते, दूसरे खैर के काम कोई फायदा नहीं पहुंचा सकते। तो दो मसले हुए, अकायद के और इबादात के। मामलात पे आए, मामलात की तो एक बहुत बड़ी लंबी लिस्ट है। मामलात में इबादत के बाद वालिदैन की फरमाबरदारी, वालिदैन के साथ हुस्ने सलूक, यह हर बेटे का फर्ज है, हर औलाद का फर्ज है, लड़का हो कि लड़की हो, उस पर वाजिब है, फर्ज आयन है कि वालिदैन के साथ हुस्ने सलूक करे। बहुत बड़ा नमाजी परहेजगार है, अव्वल सफ में हमेशा हर नमाज में रहता है, नमाज रोजे का बड़ा पाबंद है, लेकिन वालिदैन के मामले में बड़ा ही बदबख्त है, वालिदैन के साथ उससे सलूक नहीं करता, वालिदैन के साथ बेहतर बात नहीं करता, नरम मामला नहीं करता।
وہی پڑوسیوں کے ساتھ بڑا بہتر ہے، غریبوں پر خرچ کرنے والا ہے، دوسروں سے مسکرا کے بات کرتا ہے، والدین سے حسن سلوک نہیں کرتا، یہ اس کی دوسری نیکیاں اسے کوئی فائدہ نہیں پہنچائیں گی جب تک کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک نہ کر لے۔ معزز حاضرین، عقائد اور عبادات کے بعد اخلاق اور معاملات میں، اخلاق اور معاملات میں آپ یہ قاعدہ یاد رکھ لیں کہ آپ کے معاملے سے، آپ کے کسی اخلاق سے کسی اور کو تکلیف پہنچتی ہے تو یہ تمام چیزیں آپ پہ حرام ہیں، اور آپ کے کسی معاملے سے کوئی دوسرا نقصان میں رہتا ہے تو چیز آپ پر واجب ہے۔ مثال کے طور پر آپ نے شادی کر لی، بیوی کی ذمہ داری آپ پر ہے، اسے جو کھائیں کھلائیں، جو پہنے پہنائیں، اس کے ساتھ بہتر سلوک کریں، اس کے ساتھ نرمی کا معاملہ کریں، اس کے ساتھ عفو درگزر کریں، اس کی غلطیوں سے درگزر کرتے رہیں، یہ ایک شوہر کا واجب ہے۔ اب وہ صرف اپنے کھانے کی فکر کرے، اس کے کھانے کی فکر نہ ہو، اپنے پہننے کا دیکھے، اس کے پہننے کا نہ دیکھے، اور وہ اپنے دوستوں کو پہنائے، پڑوسیوں کو پہنائے، غریبوں کو کھلائے اور اپنی بیوی کو بھوکا مارے، یہ شریعت کسی صورت جائز قرار نہیں دیتی۔ اس کی اپنی اولاد ہو، اولاد پریشان حال ہو، وہ جا کر کے دوسروں میں لٹائے، دوسروں میں پیسے بانٹے، یہ نفل کام اسے کوئی فائدہ نہیں پہنچائیں گے جب تک کہ اپنے گھر والوں کو کھلائے پلائے نہیں۔ بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں تک فرمایا کہ اگر کوئی اپنے گھر والوں کے کھلانے پلانے کے لیے کمانے نکلتا ہے تو اللہ کے راستے میں ہے، جس طریقے سے مجاہد اللہ کے راستے میں جہاد کرتا ہے ویسے کمانے والا اپنی بیوی بچوں کی خاطر اللہ کے راستے میں ہے۔ کس لیے؟ کیونکہ اللہ کے واجب کو ادا کر رہا ہے، جو چیز اللہ نے اس پر فرض کر دی ہے اس کی ادائیگی میں وہ لگا ہوا ہے۔ فرماتے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام، کفا بالمرء اثما ان یضیع من یقوته، کہ اس آدمی کے گنہگار ہونے کے لیے اتنا کافی ہے کہ جو اس کے ماتحت ہے ان کو ضائع کر دے، جس کے کھانے کھلانے کی ذمہ داری اس پہ ہے وہ ان کو ضائع کر دے، یہ گنہگار آدمی کی نشانی ہے۔ اور گناہ ہوتا کب ہے؟ واجب کے چھوڑنے پہ گناہ ہوتا ہے، واجب کے ترک کرنے پہ گناہ ہوتا ہے، نفل کے ترک کرنے پہ گناہ نہیں ہوتا، پکڑ نہیں ہوتی۔ واجب چھوڑ دے اللہ کے پاس، پکڑ ہوگی، گناہ ہوگا۔ میٹھی بات اپنی بیوی بچوں سے کرنی ہے، نہ کہ پڑوسیوں سے، فلاں فلاں سے، وہ سب بعد میں آئیں گے۔ سب سے پہلا واجب اپنے والدین کے ساتھ، اپنے بھائی بہنوں کے ساتھ، اپنے بیوی بچوں کے ساتھ حسن سلوک، یہ ہمارا واجب ہے۔ واجب صرف نماز نہیں ہوتی کہ پانچ وقت کی نماز پڑھ لیں، واجبات ادا کر دیے بس، معاملات میں واجبات ہوتے ہیں، اخلاقیات میں واجبات ہوتے ہیں، ان تمام کا بندے کو خیال رکھنا چاہیے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کہا؟ واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، قسم کھا کھا کے کہتے ہیں کہ اس کے اندر ایمان نہیں ہے۔ پوچھا کون؟ تو کہنے لگے کہ من لا یأمن جارہ بوائقہ، کہ جس کے پڑوسی جس کی تکلیف سے محفوظ نہ رہیں تو ایسا پڑوسی مومن نہیں ہو سکتا۔ یہ واجب ہے، یہ واجب ہے کہ بندہ اپنے طرف سے کسی پڑوسی کو کوئی تکلیف نہ پہنچنے دے۔ بہت بڑی داڑھی والا، دیندار، پرہیزگار، سب کچھ ہے، لیکن پڑوسیوں کے ساتھ درست نہیں ہے۔ کہاں گئی فرض کی ادائیگی؟ کہاں گئی اس واجب کی ادائیگی؟ معزز حاضرین، اپنے واجبات کو پہچاننے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ نے جو ہم پر واجبات رکھے ہیں ان تمام کی پہچان بڑی ضروری ہے۔ ہم میں سے بہت سے تاجر ہیں، دکان والے ہیں، تجارتوں میں لگے ہیں، کچھ نہ کچھ کماتے ہیں۔ یاد رکھیے، تاجروں کا سب سے پہلا واجب یہ ہے کہ اپنی زبان میں سچے ہوں، امانت دار ہوں، خریدنے والے کے لیے وہی پسند کریں جو اپنی ذات کے لیے پسند کرتے ہوں، یہ ان پہ واجب ہے۔ سچائی کہاں جاتی ہے؟ امانت داری کہاں جاتی ہے؟ دھوکہ دو، غلط چیز بیچو،
उठाकर के सदका खैरात कर दो। ये सदका खैरात कोई काम नहीं आने वाले। जब किसी को आपने धोखा दिया, जब किसी के साथ आपने झूठा मामला किया, जब किसी के साथ आपने धोखाधड़ी की, गद्दारी की, खियानत की, अमानतदारी से काम नहीं लिया, बड़े अफसोस के साथ हम अपने वाजिबात से कोताह हैं, जो चीजें हम पर अल्लाह ने फर्ज की हैं उससे हम कोताह हैं, और हम चाहते हैं कि खैर के कामों में नफिल अंदाज से हम आगे बढ़े। याद रखें, नफिल कोई फायदा नहीं पहुंचाते जब तक कि हम वाजिबात में पक्के ना हो जाएं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अपने वाजिबात को समझने और उसको सही अंदाज से अदा करने की तौफीक नसीब फरमाए। آمين أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد معزز حاضرین واجبات میں سے ایک بڑا اہم واجب جو ہم میں سے ہر ایک چھوٹے بڑے پہ فرض ہے مرد و عورت پہ فرض ہے وہ ہے علم کا حصول علم حاصل کرنا علم سے میری مراد وہ علوم نہیں ہیں کہ جس کے ذریعے آپ ڈاکٹر انجینئر بن جائیں یا بڑے بڑے دنیاوی پوسٹ پہ آ جائیں علم سے مراد میرا وہ علم ہے جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم ہر مسلمان مرد و عورت پر علم کا حصول فرض ہے علم کا حاصل کرنا فرض ہے بڑے افسوس کے ساتھ ہمیں دنیا کی بڑی معلومات ہیں کھیلوں کی بڑی معلومات ہیں سیاست پر ہم کافی بات چیت کر سکتے ہیں اور بہت سے مسائل پر ہماری زبان بڑی لمبی ہے لیکن جب دین کا مسئلہ آ جائے دین کی بنیادی باتیں آ جائیں تو ہمیں علم نہیں ہے ہم نہیں جانتے ہیں ہمیں پتہ نہیں ہے یاد رکھیں واجبات میں سے طلب علم بھی واجب ہے آپ اپنے اللہ سے متعلق پہچانیں یہ آپ میں سے ہر ایک شخص پر واجب ہے اب کتنی پہچان ہونی چاہیے کتنی تفصیل معلوم ہونی چاہیے یہ مسئلہ مختلف ہے لیکن اتنا تو پتا ہو کہ اس کو اللہ نے پیدا کیا اس کا اللہ ہے جو اس کی سنتا ہے اس کے اسماء و صفات ہیں وہ اپنے ناموں میں اکیلا ہے اپنی صفتوں میں اکیلا ہے وہ کرنا چاہے تو کوئی روک نہیں سکتا وہ روکنا چاہے تو کوئی دے نہیں سکتا اتنی تو معلومات ہونی چاہیے اتنا تو اللہ کے تعلق سے علم ہونا چاہیے کہ وہ عرش پر مستوی ہے وہ تمام چیزوں کو دیکھتا ہے تمام چیزوں کو سنتا ہے کوئی چیز اس سے پوشیدہ نہیں رہ سکتی بڑے افسوس کے ساتھ یہ چیزیں ہمیں نہیں پتا جبکہ یہ ہم پہ واجب ہے یہ فرض عین ہے ہر مسلمان پہ کہ اللہ کی تعلق سے اس کو کچھ نہ کچھ اتنی معلومات ہو کہ جو اس کو اللہ سے جوڑ سکیں اللہ کے نبی سے متعلق معلومات ہونی چاہیے کہ اللہ کے نبی کو اللہ نے اپنا آخری رسول بنا کے بھیجا ان کا نام محمد ہے ان کے والد کا نام عبداللہ ہے وہ مکہ میں پیدا ہوئے مکہ سے مدینہ ہجرت کر کے گئے انہوں نے جو چیزیں بیان کی وہ سنتیں کہلاتی ہیں اس کی پابندی ضروری ہے ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا وہ سب سے آخری نبی اور رسول ہیں ان کا احترام ہم پہ واجب ہے معزز حاضرین طلب علم ایک بہت بڑا میدان ہے بہت بڑا سمندر ہے لیکن اس سمندر سے ہر انسان کو اتنا ضروری ہے جتنی اس کی زندگی ہے بڑے افسوس کے ساتھ جو نمازیں اللہ نے ہم پر فرض کی ہیں اس کے ساتھ اللہ نے ہم پہ وضو فرض کیا طہارت فرض کی غسل فرض کیا اور ہمیں وضو کے تعلق سے تفصیلات نہیں پتا کہ وضو کیسے کیا جاتا ہے وضو کب ٹوٹتا ہے نماز کیسے پڑھی جاتی ہے سجدہ سہو کب کیا جاتا ہے غسل کا طریقہ کیا ہے غسل کب ٹوٹتا ہے مسا کب کیا جا سکتا ہے تیمم کب جائز ہے معزز حاضرین تمام چیزیں فرض عین ہیں وضو کا جاننا طہارت کے طریقے کا جاننا غسل کا جاننا
نماز کے طریقے کا جاننا، یہ تمام چیزیں فرض عین ہیں، فرض عین ہیں۔ اگر کوئی بندہ اپنی میڈیکل سیٹ چھوڑ کر آ کر کے یہ تعلیم حاصل کر لے، یہ اس کے لیے بہتر ہے بجائے اس کے کہ ان سب کو چھوڑ کر کے وہ بڑے سے بڑا ڈاکٹر بن جائے اور اسے وضو کرنے کا پتہ نہ ہو کہ وضو کیسے کیا جاتا ہے، طہارت کیسے کی جاتی ہے، وضو کب ٹوٹتا ہے، نماز کیسے پڑھی جاتی ہے۔ معزز حاضرین، اپنے اوپر فرض چیزوں کو پہچاننے کی کوشش کریں کہ ہم پر اللہ نے کیا فرض کیا ہے، ہم پر اللہ نے کیا فرض کیا ہے، اس کو جاننے کی کوشش کریں اور اس کی پابندی آپ کر لیں۔ تو یاد رکھیں، دنیا میں آپ نے جیسی زندگی گزار لی گزار لی، آخرت کی زندگی کی کامیابی کی ضمانت اللہ تعالیٰ دیتے ہیں۔ ایک بدو اللہ کے نبی کے پاس آ کر کہنے لگا، یا رسول اللہ، اللہ نے مجھ پر کیا فرض کیا ہے اتنا بتا دیں بس، اللہ نے مجھ پر کیا فرض کیا ہے اتنا بتا دیں۔ اللہ کے نبی نے نماز کے تعلق سے بتایا، اللہ کے نبی نے روزوں کے تعلق سے بتایا، اللہ کے نبی نے زکات کے تعلق سے بتایا، اللہ کے نبی نے کچھ احکامات بیان کیے۔ اس نے پوچھا، اس کے علاوہ بھی کچھ اور ہے؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ نہیں، اتنا کر لو، الا ہے کہ تم نفل کرنا چاہو تو آپ کی مرضی، فرض صرف اتنا ہے، آپ نے فرائض گنائے۔ اس آدمی نے کہا کہ قسم اللہ کی، ہے اللہ کے نبی، جو آپ نے فرض ہمیں بتائے ہیں اس کی میں پابندی کر لوں گا، نہ اس میں کوئی کمی کروں گا، نہ اس میں کوئی زیادتی کروں گا، فرائض کی پابندی کر لوں گا، نہ اس میں کوئی کمی کروں گا، نہ اس میں کوئی زیادتی کروں گا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب واپس جا رہا تھا، اللہ کے نبی نے کہا، افلح ان صدق، یہ جو کہا ہے اگر اپنی بات پہ جم جائے تو بڑا کامیاب شخص ہے۔ ایک اور روایت میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب وہ پلٹ کے جا رہا تھا تو کہا، دیکھو تم میں سے اگر کوئی جنتی کو دیکھنا چاہتا ہے تو اس کو دیکھ لو، یہ جنتی ہے۔ فرائض کی ادائیگی انسان کو جنتی بنا دیتی ہے، فرائض کی ادائیگی انسان کو جنتی بنا دیتی ہے۔ اور بڑے افسوس کے ساتھ ہم اپنے فرائض کو ضائع کرتے ہیں، دوسروں میں بڑے آگے نکل جاتے ہیں، نفل کاموں میں بڑے آگے بڑھنا چاہتے ہیں، لیکن فرائض کی ہمیں فکر نہیں ہوتی، یا فرائض کے تعلق سے جاننے کی، سیکھنے کی ہمیں فکر نہیں ہوتی، یہ بڑے افسوس کا مقام ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنے فرائض کو جاننے کی کوشش کریں، جب پیدا ہوئے ہیں پیدائش کے مقصد کو سمجھنے کی کوشش کریں، اللہ نے جب اتنے احسانات کیے ہیں اللہ ہم سے چاہتا کیا ہے اس کو پہچاننے کی کوشش کریں۔ اور جیسا میں نے کہا کہ پانچ وقت کی نمازیں پڑھ کے بندہ رہ جائے یا صرف عبادات میں بندہ اپنے واجبات کو ادا کر دے، یہ اس کے لیے کافی نہیں ہوگا۔ فرائض یہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جن جن لوگوں کو اس سے جوڑ کے رکھا ہے، جن کے ساتھ وہ رہتا ہے، ان کو کوئی تکلیف نہ پہنچے، اس پر واجب ہے اپنی ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچائے۔ اور اس کی وجہ سے اگر کوئی نقصان میں رہتا ہے اس کے عمل کی وجہ سے، تو ویسے اعمال سے اپنے آپ کو روکے رکھے، یہ چیزیں اس پہ واجب ہوتی ہیں، ان تمام کا اسے خیال کرنا چاہیے۔ انسان جانور کی طرح نہیں ہے کہ جیسے چاہے زندگی گزار لے، اللہ نے اس کے لیے کچھ حدود رکھے ہیں۔ جیسا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اللہ نے کچھ فرض چیزیں رکھی ہیں، بندہ اس کو ضائع نہ کرے، اللہ تعالیٰ نے کچھ حدیں رکھی ہیں، حدوں سے بندہ باہر نہ نکلے، اللہ نے کچھ چیزیں حرام کی ہیں، حرام چیزوں کا بندہ ارتکاب نہ کرے۔ تو اپنے عقائد میں، اپنے عبادات میں، اپنے معاملات میں، اور اپنے ذاتی اخلاق میں، بندہ فرائض کی پابندی کر لے، جتنا اس کو واجب اللہ نے اس پہ رکھا ہے اس کی پابندی کر لے۔ اللہ تعالیٰ اس کے واجبات کی ادائیگی کو بڑا پسند کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان چاروں معاملات میں اپنے اوپر جو واجبات ہیں اس کو سمجھنے کی، اس کو اچھے طور پر اپنی زندگی میں ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں جب تک زندہ رکھے ایک نفع بخش مسلمان بنا کر کے زندہ رکھے، خالص پکا مومن بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالی ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.